ماشاءاللہ، وہ مشکلوں کو بھی مشکل میں ڈال دیتا ہے، وہ مشکلوں کو بھی مشکل میں ڈال دیتا ہے، جو ڈوبتا ہوا سورج نکال دیتا ہے، وہ مشکلوں کو بھی مشکل میں ڈال دیتا ہے، جو ڈوبتا ہوا سورج نکال دیتا ہے۔ یہ میری ماں نے مجھ کو بتایا تھا بچپن میں، نبی کا ذکر مصیبت کو ٹال دیتا ہے۔ یہ میری ماں نے مجھ کو بتایا تھا بچپن میں، نبی کا ذکر مصیبت کو ٹال دیتا ہے۔ میں مبارک بات پیش کرتا ہوں، مبارک حسن بھائی، مبارک حسن، مبارک ہو، بہت اچھے سلیقے کے ساتھ الحمدللہ منقبت کے خوبصورت اشعار پیش کی، میں مبارک بات پیش کرتا ہوں۔ حضرت آپ نے منقبت اعلیٰ کا انتخاب کیا، بس اعلیٰ کا ایک کلام ہے نعت کا، واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتا تیرا، نہیں سنتا شاعری، اگر ہو رہی ہے تو شاعری سن لیں آپ، شاعری سننے کے اگر واقعی شوقین ہیں، شاعری کہتے کسے ہیں، شاعری ہوتی کیا ہے، یہ ممبر والے بتائیں گے۔ اعلیٰ حضرت نے بہت پہلے کہا تھا، واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، فرش والے تیری شوکت کا غلو کیا جانے، خوش ربا عرض پہ اڑتا ہے فریرا تیرا۔ اعلیٰ حضرت کے یہ شعر سنے، میں شعر پڑھا جاتا ہوں، کتنا مضبوط ہے اللہ سے، کتنا مضبوط ہے اللہ سے رشتہ تیرا، کتنا مضبوط ہے اللہ سے رشتہ تیرا، پڑھ کے سمجھا ہے یہ انسان نے کلمہ تیرا، مضبوط ہے اللہ سے رشتہ تیرا، کتنا مضبوط ہے اللہ سے رشتہ تیرا، پڑھ کے سمجھا ہے یہ انسان نے کلمہ تیرا۔ اپنی امت کے لیے رات میں جاگتے رہنا، اپنی امت کے لیے جاگتے رہنا تیرا، یاد ہے حال میں سرکار وہ رونا تیرا، اپنی امت کے لیے یاد، اپنی امت کے لیے جاگتے رہنا تیرا، اپنی امت کے لیے جاگتے رہنا تیرا، اپنی امت کے لیے جاگتے رہنا تیرا، یاد ہے غار میں سرکار وہ رونا تیرا، صرف کعبہ ہی نہیں، صرف کعبہ ہی نہیں، عرش معلی تیرا، نجف تاری کربلا تیرا، مدینہ تیرا، صرف کربلا ہی نہیں، صرف کربلا ہی نہیں، عرش معلی تیرا، نجف تیرا، مدینہ تیرا، کربلا تیرا۔ آج اللہ کے محبوب ہیں آنے والے، آج اللہ کے محبوب ہیں آنے والے، پوجا آنکھ پہ مل جائے گا یہ رتبہ تیرا۔ آج اللہ کے محبوب ہیں آنے والے، آج اللہ کے محبوب ہیں آنے والے، آج اللہ کے محبوب ہیں آنے والے، پوجا خاک پہ مل جائے گا رتبہ تیرا، تیر کھا کر تبسم ہے لبوں پر، تیر کھا کر تبسم ہے لبوں پہ اس کے، یعنی کتنا بہادر ہے یہ بچہ تیرا، تیر کھا کر تبسم ہے لبوں پر اس کے، تیر کھا کر تبسم ہے لبوں پر اس کے، یعنی کتنا بہادر ہے یہ بچہ تیرا، یعنی یعنی کتنا بہادر ہے یہ بچہ تیرا، صرف کعبہ ہی نہیں، عرش معلی تیرا، کربلا تیری، نجف تیرا، تو ہے گستاخ نبی، تو ہے گستاخ نبی، میں ہوں نبی کا شہدہ، تو ہے گستاخ نبی، تو ہے گستاخ نبی، میں ہوں نبی کا شہدہ، میل ہو نہ پائے گا کسی بے حال میں میرا تیرا، تو ہے گستاخ نبی، میں ہوں نبی کا شہدہ، میل کسی بھی حال میں نہ ہو پائے گا میرا تیرا۔ آئیے میں بڑے احترام کے ساتھ جلال آباد کی محلہ غوث نگر کی مسجد کے خطیب و امام بحق الاخلاص الوفا حافظ و قاری عبدالرحمن صاحب قبلہ سے میں گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائے۔ مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، سب سے اعلی و اعلی ہمارا نبی، سب سے اعلی و اعلی ہمارا نبی، سب سے اعلی و اعلی ہمارا نبی،
نبی سب سے اعلی و اعلی ہمارا نبی سب سے اعلی نعرہ رسالت علماء اہل سنت شاعر اہل سنت فہیم اختر صاحب بریلوی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت آپ نے اپنی ماتے کی نگاہوں سے دیکھا درمیان میں شاعر اہل سنت سب سے اعلی و اعلی ہمارا نبی سب سے اعلی و اعلی ہمارا نبی سب سے والا و اعلی ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہ ہمارا نبی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد خلق سے اولیاء اولیاء سے رسل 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 اور رسول سے اعلی ہمارا نبی اللہم صل سے بڑے اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن ہلو بات دب رہی ہے اس کی بولیے اس کی آواز اللہ صلی اللہ تعالی وسلم ہلو نفس کی بھوک ہے جنت کی تمنا کیا ہے نفس کی بھوک ہے جنت کی تمنا کیا ہے کہ نفس کی بھوک ہے جنت کی تمنا کیا ہے ان کے بیمار سے پوچھو کہ مدینہ کیا ہے ان کے بیمار سے پوچھو کہ مدینہ کیا ہے گنبد خضرا ہے کعبہ ہے نجب اشرف ہے گنبد خضرا ہے کعبہ ہے نجف اشرف ہے یہ نہ کہنا کبھی اس دنیا میں رکھا کیا ہے یہ نہ کہنا کبھی اس دنیا میں رکھا کیا ہے نفس کی بھوک ہے جنت کی تمنا کیا ہے اب میں وہ شعر پڑھنے جا رہا ہوں ناظم صاحب سمجھتے ہیں اس کی قیمت کیا ہے ایک پلو میں سما جائیں گے با ایک پلو میں سب سما جائیں گے ایک پلو میں سما جائیں گے ایک پلو میں سما جائیں گے سب ماہ و نجوم چادر فاطمہ زہرا کو تو سمجھتا واہ زندہ باد بھائی چادر فاطمہ زہرا کو سمجھتا کیا جو مانگا مجھے آقا نے دے ہی دیا یہ نہ دیکھا میری تقدیر میں لکھا کیا ہے یہ نہ دیکھا میری تقدیر میں